السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہر قسم کی تعریف، حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا رب ہیں، اور اسی طرح اس کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام ہو. حمد و ثنا کے بعد آج ہم لوگ انشاءاللہ آؤ سب سے بہتر بنے، انشاءاللہ اس عنوان کے تحت کچھ باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں سننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین. دیکھیے، ہر انسان چاہتا ہے کہ میں سب سے بہتر بنوں، میں سب سے اچھا بنوں، لوگ مجھے سب سے اچھا کہیں اور اللہ کی نظر میں بھی میں اچھا بنوں، یہ انسان کی خواہش ہوتی ہے. لیکن ہر انسان اپنی اپنی سوچ، اپنے اپنے خیالات اور اپنے اپنے خواہشات کے مطابق اچھا کسے کہتے ہیں یہ اپنے طور پر بنا کے رکھ لیا، اسی وجہ سے وہ ویسا بننے کی کوشش کرتا ہے، اس لیے کہ میں ایسا بنوں گا تو لوگ مجھے اچھا کہیں گے، میں ایسا بنوں گا تو شاید اچھا ہو سکتا، اس لیے الگ الگ طریقے اپناتے ہیں لوگ اچھا بننے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن وہ جو خواہشات ان کی ہوتی ہیں، وہ جو کوششیں ان کی ہوتی ہے، دنیاوی نظر سے بھی اگر دیکھا جائے یا پھر آخرت کے حساب سے بھی اگر دیکھا جائے تو کئی ایسے لوگ جو اچھے بننے کی خواہش رکھتے ہوئے اچھے عمل نہیں کرتے بلکہ برے عمل کرتے ہیں، وہ اچھے نہیں بن سکتے ہیں، کیونکہ ان کی سوچ الگ ہے، سمجھ رہے نا، ان کے خیالات الگ ہے. اس لیے ہر آدمی اچھا بننے کی کوشش کرنے والا اس وقت تک اچھا نہیں بن سکتا جبکہ اس کی وہ کوشش اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے پر نہ ہو. کیونکہ اچھا وہی ہے جو ہمارے رب نے کہا، اچھا وہی ہے جو ہمارے رسول نے کہا. تو آج ہم کوشش کریں گے کہ اچھا بہترین آدمی یا بہترین عورت یا بہترین مرد کون ہے، کون ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا اور ہمارے رب نے کیا کہا. انشاءاللہ یہی آج میں آپ لوگوں کے سامنے 10 نکات رکھوں گا، یعنی 10 چیزیں رکھوں گا. ویسے تو قرآن و حدیث میں اور بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن آج انشاءاللہ ایک 10 چیزیں تو رکھنے کی کوشش کروں گا. چلیے شروع کرتے ہیں سب سے پہلے قرآن کی آیت سے، جو کہ سورہ فصلت کی آیت نمبر 33، جسے حامیم سجدہ بھی کہتے ہیں، آیت نمبر 33 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. کیا ہے اس کا مطلب؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اس سے زیادہ اچھی بات والا کون ہو سکتا ہے. دیکھیے، سب سے اچھا کون، سب سے بہتر کون، اللہ تعالیٰ اس آیت میں بیان کرتے ہیں، اس سے زیادہ اچھی بات والا کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک کام کرے اور کہے کہ یقیناً میں مسلمانوں میں سے ہوں. اچھا کون اللہ کی نظر میں؟ جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے والا سب سے پہلا عمل، پھر اس کے ساتھ وہ خود بھی اچھے کام کرے، نیک اعمال کرے، پھر اس کے بعد کیا کرے، کہیں کہ میں مسلمان ہوں.
یہ کام جو کرتے ہیں وہ سب سے اچھے ہیں اللہ کی نظر میں. اللہ کے لیے غور کرنا. ہمارا معیار آج لوگوں کا ذہن, لوگوں کے خیالات بدلے ہوئے ہیں, اس کو اچھا کون سمجھتا؟ مطلب کیا ہے اس آیت کا؟ دین کی دعوت کا کام کرنے والا, دعوت و تبلیغ کا کام کرنے والا, لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے والا, یہ دنیا میں سب سے اچھا, سب سے اچھا. اللہ کے لیے غور کرنا, یہ بڑی اہم بات ہے. اللہ کے لیے غور کرنا, اس سے اچھا کوئی ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا قرآن میں. ہم کیا سمجھتے ہیں؟ مال آ گیا تو سب سے اچھا, خوبصورتی مل گئی تو سب سے اچھا, اور کیا ہے, گاڑی خرید لیے تو سب سے اچھا. بڑے اچھے گھرانے میں کسی کا اگر نام والے اونچے خاندان والے گھر میں کسی کا رشتہ جم گیا تو یہ سب سے اچھا. کیا ہے لوگوں کے پاس خیالات کیا ہیں؟ میری بیٹی کا رشتہ فلانے گھر میں اگر ہو گیا, اچھے اونچے خاندان کھاتے پیتے گھرانے میں ہو گیا, تو بس اچھی زندگی میری بچی کی. اللہ کے لیے غور کرنا, ہم نے کیا کیا سوچ کے رکھا ہے؟ اچھائی کا معیار ہم نے کیا سوچا؟ اللہ کیا کہتا ہے؟ ہمارے خیالات کیا ہے اور اللہ کا حکم کیا ہے؟ اللہ کس کو اچھا بول رہے؟ جو دین کی دعوت دے, دعوت و تبلیغ کا کام کرے, یہ سب سے اچھا. ذہن میں رکھ لیجئے بس, اس سے بڑی اچھی بات والا, اس سے بڑا اچھا کام, اس سے بڑا اچھی بات والا کوئی نہیں ہو سکتا. اللہ کے لیے غور کرنا, اس بات کو ذہن میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بٹھانے کی ضرورت ہے. اب یہاں پر رک کر میں اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے کیا کہا, یہ آپ لوگوں کے سامنے تھوڑا کھول کے رکھنا چاہتا ہوں. تفسیر ابن کثیر خاص طور سے اگر آپ نکال کر دیکھیں گے اس میں کیا ہے, دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, کیا قیامت کے دن مؤذن کی گردن سب سے اونچی ہوگی. مؤذن کون؟ اذان دینے والا, مسجد میں جو اذان دیتا ہے نا, اس آدمی کی گردن قیامت کے دن سب سے اونچی ہوگی. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے, یہ حدیث ہے. مطلب مؤذن کی فضیلت ہے یہ, مؤذن کی فضیلت یہ ہے کہ وہ سب سے اونچی گردن اسی کی ہوگی قیامت کے دن. اور ایک دوسری بات بھی سمجھ لیجیے, یہ تمام باتوں کا میں نچوڑ ایک جگہ نکال کے آپ لوگوں کے سامنے بڑا اہم مسئلہ رکھوں گا. کیا ہے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں مؤذن ہوتا تو میری آرزو پوری ہو جاتی, میری خواہش ہے کہ میں مؤذن بنوں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی کی خواہش یہ ہے کہ میری آرزو پوری ہو جاتی اگر میں مؤذن بنتا, مسجد میں اذان دینے والا بنتا. اللہ اکبر. پھر اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہتے ہیں کہ میں نے سنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤذن کے لیے تین مرتبہ بخشش کی دعا مانگی. مؤذن کے لیے تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بخشش کی دعا مانگی. اور میں گیا جا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا. کیا سوال؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنی دعا میں ہم لوگوں کو یاد نہیں کرے, آپ مؤذن کو تو یاد کر لیے, اس کی بخشش کے لیے دعا کر دیے, ہم لوگوں کو یاد نہیں کرے, حالانکہ ہم بھی کون ہیں؟ مؤذن کی ایک آواز پر اپنی تلواریں لے کر کھڑے ہو جاتے ہیں. ہمارے لیے بھی کاش آپ یہ دعا میں ہم کو بھی یاد کر لیتے تو کتنا اچھا ہوتا. ہاں, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے, کیونکہ مؤذن کی آواز پر ہی تو جنگ وغیرہ کے موقع پر کون پورے صحابہ ٹھہر جاتے تھے, اللہ اکبر, نماز کے لیے ہو یا کسی بھی چیز کے لیے. تو کیا ہوا, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی بات جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ہاں اے عمر, صحیح بات ہے, لیکن ایسا زمانہ بھی آئے گا مؤذن صرف غریب اور مسکین لوگوں تک رہ جائیں گے. مؤذن صرف غریب اور مسکین لوگوں تک رہ جائے گی, ایسا زمانہ آنے والا ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, سنو, جن کا گوشت جہنم پر حرام ہے وہ مؤذن ہے. اللہ اکبر. جن کا گوشت جہنم پر حرام ہے, مطلب وہ لوگ جہنم میں نہیں جائیں گے. کون؟ جو مؤذن ہے, جو مسجد میں اذان دیتے ہیں. اب اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, بالکل سچ ہو گیا نا. آج تو اس زمانے میں صحابہ کی خواہش تھی کہ ہم مؤذن بنے, ہم مسجد میں اذان دینے والے بنے. آج کون چاہتا ہے کہ مسجد میں اذان دینے والا بنائے میرے بیٹے کو؟ کوئی بولتا؟ مسجد میں امامت کرانے والا بھی نہیں ہونا میرا بیٹا. میرا بیٹا صرف انجینئر, ڈاکٹر, ہاں, پروفیسر,
या कुछ भी नहीं तो और कुछ, लेकिन मस्जिद का इमाम नहीं, मस्जिद का मुअज्जिन, अरे मुअज्जिन तो वो बूढ़ा, वो बिल्कुल गरीब, जिसको कोई काम नहीं, जिसको कुछ भी दूसरा काम नहीं कर सकता, ऐसा लाचार एकदम भिखारी फकीर किस्म का, कुछ भी काम नहीं है तो उसको लेके आके रख दो भाई, चल रह जा तू, अब कुछ भी नहीं काम कर सकता, ये सबसे घटिया काम, नौज बिल्ला हमारे जहनों में चौदह, सबसे घटिया आदमी, अब तू आजान दे, तेरा काम है, अल्लाह अकबर, ये आज बना के रख दिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आने वाले जमाने में ऐसा ही होगा, लेकिन इसकी फजीलत यह है कि मुअज्जिन जहन्नुम में नहीं जाता, जहन्नुम की आग हराम है उस पर, बोले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये सब बातें सुनने के बाद आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का भी कौल सुन लीजिए। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हमारी माँ, कुरान की तफसीर करती माशाल्लाह, हदीसें जो समझ में नहीं आता उनकी क्या है, हमारी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा इल्म की पहाड़ माशाल्लाह, कितने सहाबा इल्म सीखते थे, मसले बयान करते थे, जाके मसले नहीं मालूम होता तो जाके सवाल करते थे। वो आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती है इस आयत में मुअज्जिनों की तारीफ है। कौन सी आयत? ये जो मैंने अभी पढ़ा सूरह फुसिलत की आयत नंबर, इसमें मुअज्जिनों की तारीफ है। ये पूरा मैं मुअज्जिन के बारे में बोलने की वजह क्या है, अभी यहां पर मसला निकल रहा, देखो हाँ आयत क्या बोल रही जहन में रख लेना, उस बात को नहीं बोलना। आयत में अल्लाह ताला हुक्म क्या दिए, अल्लाह ताला बात को वाजे कर दिए, सबसे अच्छा वो है जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाए। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं इस आयत में अल्लाह ताला मुअज्जिन की तारीफ, अजान देने वाले की तारीफ बयान करता है, क्योंकि मुअज्जिन का हय्या अलस सला कहना अल्लाह की तरफ बुलाना है। मुअज्जिन का जो हय्या अलस सला बोलता ना, आओ नमाज की तरफ, ये है अल्लाह की तरफ बुलाना, ये है तबलीग, ये है दावत, ये है लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाना। उसके बाद एक और भी बात याद रख लीजिए, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं यही वो लोग है, कौन से है? इसी आयत की तफसीर में है, तफसीर इब्ने कसीर में, ये मुअज्जिन के बारे में हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं यही हबीबुल्लाह है, यही औलिया अल्लाह है, यही अल्लाह को पसंदीदा लोग है, यही लोग है अल्लाह को जो सबसे ज्यादा महबूब है। इन्होंने अल्लाह की बात मान ली फिर मनवाने लगे। कैसी है सलफ के अखवाल कैसे होते हैं? यही वो लोग हैं, एक तो पहले अल्लाह की बात मान लिए और फिर अब अल्लाह की बात मनवा रहे हैं, यानी लोगों को बुला रहे हैं, अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं लोगों को, दावत का काम कर रहे हैं, दीन का काम कर रहे हैं, एक अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, फिर अपने मानने में नेकियां करते हैं, फिर अपने मुसलमान होने का ऐलान करते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह के लिए गौर करना। तो बहरहाल बात क्या है, सबसे बेहतर कौन? दावत का काम करने वाला, लोगों को एक अल्लाह की तरफ बुलाने वाला, चाहे वो मुसलमान को चाहे गैर मुस्लिम को, किसी को भी अल्लाह से जोड़ने वाला, अल्लाह के अहकाम से जो दूर भाग रहा उसे उसकी तरफ, अल्लाह की तरफ बुला के, चाहे वो नमाज ही क्यों नहीं होता, रोजा क्यों नहीं होता, औरत है उसे पर्दे के बारे में बोलना क्यों नहीं होता, ये सब दावत है, ये सब दावत है, ये अल्लाह की नजर में सबसे अच्छा है। अल्लाह के लिए गौर करना, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पूरी जिंदगी यही काम करते रहे, सहाबा पूरी जिंदगी यही काम करते रहे, क्या इस्लाम कबूल कर लिए, क्या हक बात मालूम हो गई, अब उस हक बात को अपने घर में छुपाना नहीं, उसे लोगों तक पहुंचाना, ये उनकी जिंदगी का मिशन था, यह उनका काम था, चाहे सहाबा हो या सहाबियात हो, औरतें भी यही काम करती थी। यहां पर एक और गलत फहमी को भी दूर कर दूं, वो ये है कि अब जो दावत का काम कर रहे हैं, जो लोगों को एक अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, चाहे जरिया कुछ भी हो सकता, उनके घर को जाके बुला रहे, रास्ते पे बुला रहे, बैठ के एक जगह बुला रहे, किसी एक जगह जमा करके बुला रहे, या किसी YouTube, WhatsApp, Facebook के जरिए से बुला रहे, किसी भी जरिए से लोगों को अगर दीन की दावत पहुंचा रहे हैं, तो अब उनके बारे में ये कहना कि अरे कौन सा मदरसे से पढ़े भैये, मदरसे से नहीं पढ़े तो आलिम नहीं होते ना, आलिम नहीं हुए तो दावत का काम नहीं कर सकते ना,
یہ کیسے دعوت کا کام کریں گے؟ اللہ اکبر، یہ کتنی بڑی غلطی ہے۔ اگر اس کو بھی اٹھا کر دیکھیں گے تو یہ بھی پھر صحابہ پہ چلے جاتی بات۔ کیسے؟ ایک ہی مثال دے دوں، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کون ہے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ جو مدینہ کو سب سے پہلے صحابہ جو اسلام قبول کر کے آئے مدینہ سے، چھ لوگ گیارہ نبوی میں، ان کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجے، جاؤ اے مصعب، تم جا کے اب مدینہ میں دعوت کا کام کرو۔ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کیا پورا علم تھا؟ کیونکہ ابھی نبی زندہ ہے، ابھی آیتیں آنے والی ہے، ابھی حدیثیں آنے والی ہے، ابھی دین مکمل نہیں ہوا، لیکن جتنا علم سیکھے تھے ان گیارہ سالوں میں، وہ علم لے کر جاؤ مدینہ، جا کے وہاں پر دعوت کا کام کرو۔ تین سال محنت کرے ماشاءاللہ، کون؟ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ کہنا کہ اب مدرسے میں پورا علم حاصل کرے تو ہی تم دعوت کا کام کرنا، نہیں تو نہیں کرنا، یہ بالکل غلط بات ہے۔ صحابہ کے پاس ایک آیت، تھوڑا علم ہوتا، جتنا سیکھتے اتنا لوگوں کو پہنچاتے، بس۔ بلغ عنی ولو آیہ کا مطلب ہی وہ ہے، جتنا علم تم کو ہے اتنا علم دوسروں کو پہنچاؤ۔ ہاں یہ الگ بات کہ علم نہیں ہے تبھی بھی اپنی طرف سے فتوی دیتے ہوئے، پھر یہ غلط بات ہے۔ علم نہیں ہے پھر بھی اپنی بات کو منانے کے لیے غلط مسئلے بیان کرو، یہ الگ بات ہے۔ لیکن جتنا علم ہے اتنا دوسروں تک پہنچانا، یہ ہر مسلمان مرد اور عورت کی ذمہ داری ہے۔ اللہ کے لیے غور کرنا۔ تو بہرحال سب سے بہتر وہ جو دعوت کے کام کرنے والا، یہ ذہن میں رکھ لیجئے۔ اس سے بڑا بہتر، اس سے بڑا اچھا کام کسی اور کا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کسی کو دعوت کے کام سے روکنا، رکاوٹ ڈالنا، چاہے خود، چاہے گھر والے، چاہے باہر والے، چاہے اس کے اوپر تہمتیں لگا کر، جھوٹ بول کر، تانے دے کر، کسی بھی قسم کے مسائل پیدا کر کے لوگوں کو اجتماعات سے روکنا، دعوت کے کام سے روکنا، بیان میں جانے سے روکنا، بیان کرنے سے روکنا، کروانے سے روکنا، یہ سب سے بڑا گناہ ہو سکتا ہے۔ سب سے بڑا تو شرک ہے، لیکن بہت بڑی غلطی ہو سکتی ہے۔ کیوں؟ اللہ سب کو اچھا، سب سے اچھا جس کو بولا، وہ اچھا بننے سے روک رہے تم؟ ہاں، آدمی جو اچھا بننے کی کوشش کرتا ہے، اس پر عمل کرتا ہے، اسے روک رہے ہیں؟ اللہ کی طرف لوگوں کو بلانے سے روک رہے ہیں؟ تو کتنی بڑی غلطی ہوگی۔ اللہ کے لیے غور کرنا اس بات کو، پہلی چیز۔ اب دوسری بات کیا ہے؟ سب سے اچھا، آؤ بہتر بنے، سب سے بہتر بنے نا۔ اب دوسری چیز بتاتا ہوں بہتر بننے کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھنے والا اور سکھانے والا ہے۔ جی، سب سے بہتر کون؟ قرآن سیکھنے والا اور سکھانے والا، یہ سب سے بہتر بولے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ مطلب کیا ہے اس کا؟ ایک اور حدیث بھی سن لیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، ایک آیت، اے ابو ذر، تم ایک آیت سیکھو اور اسے دوسروں کو سکھاؤ اور پھر اس پر عمل کرو، یہ تمہارے لیے 100 رکعت نفل پڑھنے سے افضل ہے۔ ابن ماجہ کی روایت۔ تم گھر بیٹھے اکیلے 100 رکعت نماز پڑھو، اس سے بہتر چیز یہ ہے کہ قرآن کی ایک آیت سیکھ لو، پھر اسے دوسروں کو بتاؤ، دوسروں کو سکھاؤ، تیسری چیز اس کے مطابق عمل کرو، یہ 100 رکعت پڑھنے سے افضل ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب تم 100 رکعت نماز پڑھو گے تو صرف تمہارا اپنا فائدہ ہوگا، تمہارے اکیلے کا فائدہ ہوگا۔ 100 رکعت نماز کا فائدہ کس کو ہوتا بھائی؟ جو پڑھ لیا اس کو ہی ہوتا نا۔ لیکن ایک آیت سیکھے، دوسروں کو سکھائے اور اس پر عمل کرے تو کیا ہوگا؟ اب اس کو جس نے سیکھا، اس پر عمل کیا اور اس نے اور کسی اور کو سکھایا، تو جتنے لوگ سیکھیں گے ان سب کا ثواب بھی ان کو ملے گا۔ سووں کے لوگوں کے ہدایت کا ذریعہ بن سکتا ہے قرآن سیکھ کر دوسروں کو سکھانا۔ آج ہمارا یہاں پر جمع ہونے کا مقصد کیا ہے؟ لوگوں کو بلانے کا مقصد کیا ہے؟
لوگوں کو جمع کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اجتماعات کرنے اور کروانے کا مقصد یہی ہے کہ اللہ کی آیتوں کو سیکھ لو، اللہ کی باتوں کو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سیکھ لو، سیکھو اور سکھاؤ، چاہے اپنے گھر والوں کو سکھاؤ، اپنے بچوں کو سکھاؤ، اپنے رشتہ داروں کو سکھاؤ، تم جس کو بھی سکھاؤ گے جتنا وہ لوگ عمل کریں گے اتنا برابر ان کو بھی ثواب، اتنا ہی ہم کو بھی ثواب ملنے والا ہے، سکھانے والے کو بھی ثواب مل. ارے ہم اچھے بننے کی کوشش کہاں کر رہے پھر؟ اب دو باتیں تو سیکھ لی ہے نا، اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق دین کا کام کرنے والا سب سے اچھا، قرآن سیکھنے اور سکھانے والا سب سے اچھا، تو اس کو اچھا سمجھ رہے کیا ہم لوگ؟ ہمارے معاشرے میں کتنے لوگ ہیں جو اس کام کو اچھا سمجھتے ہیں؟ اگر اس کام کو اچھا سمجھتے نا، اگر اس کام کو اچھا سمجھتے نا تو اجتماعات میں یہ حالات دیکھنے کے لیے نہیں ملتے. ہاں مسجدوں میں جمعہ میں لوگوں کا جو دیکھنے کا منظر ہوتا ہے نا وہ دیکھنے کو نہیں ملتا. ہم تو اس کے مقابلے میں ایک رسم کرنے کو اچھا سمجھتے ہیں. جتنا ہمارے گھروں میں ایک رسم اچھا لگتا اتنا بھی یہ دین کا کام ہم کو اچھا نہیں لگتا. دین کا کام کرنے والا تو حالانکہ پاگل نظر آتا لوگوں کو ہے نا، ارے یہ پاگل ہے، یہ کبھی وہی باتیں بولتا، مولوی والا باتیں بولتا، یہ ہمیشہ اللہ اللہ رسول رسول کی باتیں بولتا، یہ تو ہمیشہ حلال حرام کی باتیں بولتا. ارے چھوڑو بھائی ان کی باتیں، کیا بار بار اجتماع اجتماع بولتے رہتے، چھوڑو اپنا کام اپن کر لینا. ہاں کتنے لوگوں کی زبان سے یہ بات نہیں سنے. مزہ کس میں آتا، اچھا کس کو سمجھتے؟ ہاں بڑے بڑے فنکشن ہالس، رسمیں رواجیں، ہلدیاں، ہاں میک اپ اور کیا کیا وہ سب کر لینا، یہ اچھا ہے بھائی، یہ اچھا ہے، اس میں ضرور جانا. اس میں ارے وہ مولویوں والا کام ہے، اس میں کون جاتے بھائی، نہیں جانا. وہ اس کو اچھا سمجھتے تو اس کو بلانے کی کیا ضرورت پڑتی ہے کہ نہیں؟ ہاں شادی میں کوئی نہیں بلایا تو ہاں میاں بھول گئے، ہم کو انہیں کون کی رہتا، کب کی شادی ہوئی اس کے گھر میں، بھائی کی، بہن کی، کس کی شادی ہوتی ہے انہیں ایک مہینہ دو مہینے کو ملنے کے بعد، مہینہ دو مہینے کیا دو تین سال کے بعد بھی ملے تو بولتے نا کیا بھائی تمہارے چھوٹے بھائی تھے، ہاؤ تمہاری چھوٹی بہن تھی نا، ہاؤ بھائی اس کی شادی ہو گئی. ایسا بلائے چ نہیں ہمارے کو، کیا سمجھ لیے تم، بلائے تو نہیں آتے تھے، غیر سمجھ لیے ہمارے کو، اتنے خیرا ہو گئے اللہ کتنے باتیں. کبھی اجتماع والوں کو بھی کبھی یہ بول کے دیکھے کیا کہ آجی باجی اجتماع تمہارا تمیز کر لیے، ہمارے کو بلائش نہیں، بھول گئے کیا جی؟ کبھی بولے یہ نہیں بولتے. اجتماع میں بلانا پڑتا، کال کرنا پڑتا، پھر اس کے بعد بہانے یہ وہ سب. ہاں کیونکہ ہم اچھا نہیں سمجھے نا، ہمارے ذہنوں میں کیا بیٹھا ہوا ہے اصل یہ. اگر اس کو سب سے اچھا سمجھتے تو اس کو بلانے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، بھاگ کیا جاتے، دوڑ کیا جاتے. مولوی صاحب آج جو مولویوں کی مسجدوں میں کیا ہے حالت معلوم ہے؟ مولوی مطلب امام صاحب جو ہوتے ہیں نا مسجدوں میں یا جمعہ کے خطبے میں یا کہیں پر اجتماع میں، مولوی صاحب کو بیٹھ کے لوگوں کا انتظار کرنا پڑتا، کب آتے کی، کب شروع کرنا کی، کب آتے کی، کب شروع کرنا کی، انہیں انتظار میں رہتا. ہاں اگر کبھی نماز میں لوگ مولوی لوگوں کا، مقتدیوں کا نہیں بلکہ لوگ امام صاحب کا انتظار کرنے والے بن جائے نا، مولوی خوشی سے مر جاتا. ہاں ایسی حالت اگر ہوتی تو. لیکن کیا ہے، اللہ کے لیے غور کرنا کیا ہے. ہاں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کچھ لوگ تو ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں کہ ہم اجتماع میں گئے تو ہم تمہارے اوپر بہت بڑا احسان کر دیے. ایک جگہ کا واقعہ سننے میں آیا، ایک صاحب کیا بولتے ہیں، کیا جی کئی دن ہو گیا تھا ہم کبھی اجتماع میں نہیں آ رہے تھے، آج تم فون کرے بول کے کیسا کہ ہم لوگ آ گئے، میں گھر والوں کو لے کے آ کے چھوڑ دیا. تو کیا اتنی دیر کرتے کہ دو بجے شروع کرتے، بولے ڈھائی بج گئے کہتے، اتنی دیر انتظار کراتے کہ بیچارہ آنے والا مقرر دیر سے آ گیا، دور سے آنے کا تھا، بس وغیرہ کچھ تو بھی ٹریولنگ میں اس کو مشکلات ہو گئے، تو احسان جتا رہے. دیکھو یہ ہے طریقہ تمہارا، دو بجے بولے ڈھائی بجے کر رہے، اتنی دیر کرنا. کہیں بھی اجتماع ہوتا نا لوگوں کی، یہ بہت زیادہ فون آتے، ہم آ کے بیٹھے ہوئے ابھی تک اجتماع شروع نہیں کرے، کیا ہے یہ، رہنا کی جانا کی، رہنا کی جانا کی. شادی میں پکوان دیر ہو گیا تو بولتے کوئی نہیں جی، بن جاتا کہتے ابھی آدھا گھنٹہ بول رہے، کھا کے جائیں گے نا آپ، آئے سو آئے خالی جاتے کہ آپ وہاں جا کے گھر کو کام پکا لیتے بیٹھتے، ٹینشن.
एक घंटा नहीं चार घंटे भी इंतजार कर लेते। दूल्हे वाले देर हुए कहते हाँ कोई बात नहीं, दुल्हन देर से आई कहते हाँ कोई बात नहीं, थोड़ा मेकअप को जाके वो ब्यूटी पार्लर को जाके आने में देर हो गई कहते कोई बात नहीं, एक बजने दो ना रात को, क्या मुश्किल है, करने का क्या काम है। उसमें इंतजार होता, इज्तेमात में नहीं होता, क्योंकि हम कुरान को, अल्लाह की बातों को, अल्लाह के रसूल की बातों को वो अहमियत नहीं दिए जो देना था, जिसकी वजह से आज मुश्किलात है। मेरी माँ बहनों, अल्लाह के लिए गौर करना, किसी पे तंज करना मेरा मकसद नहीं है, बस मैं आप लोगों को ये समझाना चाहता हूं अल्लाह की नजर में अच्छे बनो, बनने की कोशिश करो, दुआएं करो अल्लाह हम तेरी नजर में अच्छे बने। बस लोगों की नजर में अच्छे बन के क्या करने का है। अल्लाह तेरी नजर में कब अच्छे बनेंगे, जब इल्म सीखेंगे, दूसरों को सिखाएंगे। सीखेंगे कैसे, इज्तेमात में जाओ, बैठो, लिखो, पढ़ो घर में, हाँ दावत का काम करो। कितनी जरूरत है आज, लोग मुसलमान होकर भी गैर मुस्लिमों की तरह जिंदगी गुजार रहे हैं, मुसलमान होकर भी मुर्दों पे अकीदे, मुर्दों पे भरोसे, मुर्दों पे झुकने वाले, तावीज लटकाने वाले, कैसे कैसे आमाल है ये सब देख रहे ना, हमारे हालात कितने बिगड़े हुए है, अल्लाह से दूर, अल्लाह के रसूल से दूर, कुरान से दूर, सुन्नतों से दूर। क्या इन लोगों को बोलना हमारी जिम्मेदारी नहीं है? अगर जिम्मेदारी की बातें बोलूं तो फिर 10 आयतें कुरान की, कई हदीसें निकाल के आप लोगों के सामने रखने की जरूरत पड़ती, फिर वो जिम्मेदारी तो हम सब की है ही है। लेकिन मेरी माँ बहनों, बहरहाल ये दो चीजें अच्छी तरह याद रख लो। तीसरी चीज, अच्छा कौन, अच्छा बनने की कोशिश करेंगे तो बेहतर कौन है? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे बेहतरीन लोग वो है जिनके अखलाक अच्छे हो, तिर्मिजी की रिवायत। मतलब क्या निकला इस हदीस का, अच्छे अखलाक वाले सबसे बेहतरीन है। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बेहतरीन बनने के, अच्छे बनने का तरीका ये है कि सबसे पहले हम अच्छे अखलाक वाले भी बने। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम लोग अपने माल के जरिए से लोगों को, लोगों पर नहीं छा सकते, इन पर छाने के लिए हुस्ने अखलाक की जरूरत है, तिर्मिजी की रिवायत है। पैसों के जरिए से लोगों के दिलों में जगह नहीं बना सकते। हाँ क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छे अखलाक, उन पर छाने के लिए अच्छे अखलाक की जरूरत है। कैसे अच्छे अखलाक, हम तो उस नबी के उम्मती है जो तो पूरी जिंदगी हमको अखलाक का दर्स देके गया। हमारे नबी का 24 घंटे की जिंदगी हमारे लिए अखलाक का बेहतरीन नमूना है। जब किसी ने पूछा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से, आए अम्मी जान नबी के अखलाक के बारे में बताइए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने क्या कहा, तुम नबी के अखलाक के बारे में पूछते हो, वो तो चलता फिरता कुरान है। कैसे, कुरान नहीं पढ़े तुम, कुरान ही तो नबी के अखलाक है। अल्लाहु अकबर, कुरान ही तो नबी के अखलाक है। उस नबी के उम्मती हम, उस नबी के तरीके पर चलने का दावा हमारा, और हमारे अखलाक कैसे। हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में एक दो बातें बताऊं। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ जा रहे थे, चलते हुए जाते जाते रास्ते में एक देहाती आया, एक गांव वाला आदमी, देहात वाला आया, बद्दू किस्म का आदमी, पीछे से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गर्दन पे ऐसा जो कपड़ा होता था वो कपड़ा निकाला, और चादर कुछ थी उसके पास, कपड़ा चादर वगैरह निकाला, ऊपर से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसा पीछे से डाल दिया, डाल के जब वो गर्दन में गले में कपड़ा पहुंच गया तो पकड़ के खींचा, जोर से खींच के बोलता क्या, अय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने तुम्हें जो माल दिया है उसमें से मेरा भी हिस्सा दो। मतलब क्या है, उधार मांग रहा था वो, हाँ पैसे मांग रहा था वो। कैसे मांग रहा, तरीका देखिए, अल्लाह अकबर, अय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको अल्लाह ताला जो माल दिया है उसमें से मेरा भी हिस्सा दो, यानी मुझे भी कुछ दे दो, मैं मांग रहा हूं। अल्लाह अकबर, पैसे मांगने के लिए आया वो आदमी का तरीका ये। हम होते तो क्या करते जी, हम होते तो क्या करते, हम ना अगर किसी के पैसे लिए भी उधार, अगर नहीं मिलके भाग रहे भी, भागते भागते अचानक कहीं तो भी मिल गए, अगर कोई आदमी हमारे को पीछे से हाथ डाल के पकड़ लिया ना, क्या समझ रहा हम यहां, क्या खर्जा लेके डुबा देता समझ लिया कि, भाग जाता समझ रहा कि, कौन समझ रहा तू मेरे को, ऐसे ये तरीका है,
यहां पूछने का है, घर पे आके नहीं मिलने आता, उल्टा उसी को जलील करके भगा देते हम लोग। खर्जा अगर लिए भी तो यहां पर खर्जा नहीं, हाँ वो तो खैरात मांगने के लिए आया, खैरात करो बोल रहा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे मुड़े, देखे, मुस्कुराए, उसको देख के मुस्कुराए। क्या इसी हालत में मुस्कुराहट भी आती है किसी को? हाँ, हम तो किसी का पैर भी लग जाए ना, हमारे पैर को हम उसको भी नहीं बख्शते हैं जी। चलते चलते या फंक्शन हॉल में या बस में कहीं पर ऑटो में अगर पैर भी अगर किसी का लग जाए, क्या जी आंखें का आसमान पे रख लेके चल रही बोलते हम लोग? हाँ, हमारे अखलाक, हमको मुस्कुराना आता? अल्लाह अकबर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे मुड़े देखे, जो कि गले में कपड़ा डाल के खींच रहा था जोर से, उसको बोले मुस्कुराए, मुस्कुरा के साहबा को बोले साहबा ये कुछ मांग रहा है, इसको दे दो, जाओ दे दो, छोड़ दो इसको। अल्लाह अकबर। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, ये हमारे नबी के अखलाक, ये हमारे लिए आइडियल, ये हमारे लिए नमूना है हमारे नबी। अल्लाह के लिए गौर करना, अच्छे अखलाक वाले ही सबसे अच्छे है अल्लाह के नजर में। इसलिए चाहे हमारे बातों के जरिए अखलाक हो, चाहे हमारे अमल के जरिए से अच्छे अखलाक, किसी को देख के मुस्कुरा देना, नरमी से बात कर देना, गुस्सा नहीं करना, समझ रहे ना, ये तमाम चीजें, किसी को खैरात कर देना, मुश्किल में परेशानी में उसकी मदद कर देना, ये तमाम चीजें अच्छे अखलाक में शामिल है, ठीक है ना। तो अच्छे अखलाक की जरूरत है। अखलाक क्या है? अखलाक एक दुकान है, एक दुकान की तरह है, और क्या है? जुबान उसका ताला है। जब ताला खुलता है तो मालूम होता कि इसकी दुकान सोने की है या कोयले की जी। जुबान है असल चीज, अखलाक का ताला है। जुबान से पता चलता कि इन्हें कैसी अखलाक वाला है, बात करे तो कैसा करता मालूम हो जाता, कब? जब उसकी जुबान कैसी चलती है मालूम हो गई तो। अल्लाह के लिए गौर करना, आजकल क्या है, आजकल कहां जरूरत है, कहीं पर मैंने पढ़ा कि आजकल कहां जरूरत है पत्थर उठाने की, दिल तोड़ने वाले तो जुबान से ही दिल तोड़ देते हैं। पत्थर उठा के किसी को तोड़ने फोड़ने की जरूरत क्या है? आज जुबान से ही दिलों को तोड़ सकते हैं, है ना। हमारे अखलाक इतने खतरनाक जुबान से कि चाहे वो बच्चों के ले लो या बूढ़ों के ले लो, बड़ों के, औरतों के, अक्सर अखलाक की खराबी जुबान की वजह से ही होती है। फिर इसी तरह एक चीज ये भी याद रख लीजिए, अखलाक वो चीज है जिसकी कीमत कुछ भी देना नहीं पड़ता। बोलो, अखलाक हासिल करने के लिए कहीं पर मेडिकल में जाके पूछना पड़ता क्या? भाई 100 रुपए के अखलाक दे दो, मिल जाते कहीं थे? बाजार में, मार्केट में जाके अगर पूछो कि भाई मैं अखलाक खरीदने आया, कितने पैसे होना, मेरे को अखलाक दे दो, कहीं मिल जाते क्या? कहीं हॉस्पिटल में मिलते ना, मेडिकल में मिलते ना, बाजार में मिलते ना, कपड़ों की दुकान में। अखलाक की कोई दुकान नहीं है, अखलाक बनाना पड़ता है। इंसान अपने अंदर ही अखलाक को ला सकता है, खुद कोशिश करने से अच्छे अखलाक वाला बन सकता है। इसलिए अखलाक वो चीज है जिसकी कीमत कुछ भी नहीं देना पड़ता, जिसकी कीमत कुछ भी देना नहीं पड़ता। हाँ, मगर उससे हर इंसान को खरीदा जा सकता है। हाँ, अखलाक खरीदते नहीं हम, उसकी कीमत देना नहीं पड़ता, लेकिन अगर हम अच्छे अखलाक वाले बन जाए ना तो कई लोगों को खरीद ले सकते। अल्लाहु अकबर। अच्छे अखलाक वाले बन के देखो, पूरा मोहल्ला हमारा बन जाता। थोड़ी सी मुश्किल आ गई, थोड़ी सी परेशानी आ गई, दो दिन नहीं नजर आ गए, कितने लोग आ जाते घर पे जिसके अखलाक अच्छे हैं। कितने लोग फोन कर करते, अरे क्या जी बाजी कैसे है, क्या जी भैया कहाँ है, क्या जी मामू नहीं दिख रहे आप, कितने लोग आम बोलते हैं ये बात। हाँ, अच्छी अखलाक वाले को सब बात कराते, सब खैर खैरियत पूछते, लोगों को खरीद सकते। हमारी मुश्किल परेशानी में हम नहीं भी बोले तो सब लोग भाग के आ जाते, ठहर जाते। बुरे अखलाक वाले को कौन सलाम भी नहीं करता, उसको देख के ही मुंह फेर के बैठ जाते, अरे वो आ गया भाई। हाँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। अल्लाह के लिए गौर करना। इसी तरह अखलाक क्या है? अखलाक देखिए, खूबसूरती की कमी को अखलाक पूरा कर सकता है, लेकिन अखलाक की कमी को खूबसूरती पूरा नहीं कर सकती। याद रख लेना, इस बात को भी बड़ी अहम चीज है। यह खूबसूरती की बात क्यों आई, इसलिए बता रहा हूं, खास तौर से जो कि शादियों के मौके पर, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, उनके शादियों पे आज अक्सर लोगों के जहनों में जो सवार है ना, क्या? खूबसूरत खूबसूरत खूबसूरत, खूबसूरती होना।
خوبصورت بہت اچھی بہو شاید آپ کو مل سکتی ہے، خوبصورت داماد یا خوبصورت شوہر مل سکتا ہے، لیکن اگر اس کے اخلاق اچھے نہیں ہے تو اس کی خوبصورتی اس کے اخلاق کی کمی کو پورا نہیں کر سکتی۔ چلو بھائی خوبصورت تو مل گیا نا، اخلاق کیسے، اخلاق کیسے رہے تو کیا ہے، چلو ایسے گزار لیں گے، کوئی بولیں گے نہیں، ہمیشہ کا ٹینشن، دن بعد دن کا ٹینشن، اخلاق جس کے برے ہیں اس کی خوبصورتی سے خوش نہیں رہ سکتا ہو۔ ہاں لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی خوبصورتی نے بدصورت ہے لیکن ان کے اخلاق اتنے اچھے ہوتے کہ زندگی بھر، زندگی بھر ان کو پھر کبھی ٹینشن مشکل کا سامنا نہیں آتا۔ کیوں؟ کیونکہ اخلاق اچھے ہیں بھائی۔ خوبصورت بیوی ہے لیکن اخلاق برے ہیں تو ہمیشہ کا ٹینشن ہے، خوبصورت نہیں ہے لیکن اخلاق اچھے ہیں تو ہمیشہ کا سکون ہے، اللہ کے لیے غور کرنا، سمجھ رہے؟ پھر اسی طرح کیا ہے، اسی طرح اخلاق اچھے بنانے میں ایک تو زبان پہ کنٹرول، اور اسی طرح کیا ہے، اچھے اخلاق میں یہ ہے کہ انسان غصہ نہ کرے۔ دیکھو اس واقعے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غصہ نہیں کرے، بلکہ ایسے کئی موقع ہیں جہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہی نہیں کرتے تھے، غصہ نہیں کرتے تھے۔ غصہ کیا ہوتا، غصہ اتنا خطرناک چیز ہے، غصہ ہمیشہ تنہا آتا ہے لیکن جاتے وقت اپنے ساتھ عقل، سمجھ، اخلاق، ذہانت اور انسان کی شخصیت کو واپس لے کے چلے جاتا۔ ہاں کیا ہے، غصہ آتے وقت اکیلا چاہتا نا بھائی، تنہا جاتا، غصہ آتے وقت کسی کو ساتھ میں نہیں لاتا، لیکن غصہ آنے کے بعد، جھگڑا ہونے کے بعد، سب مسئلہ کھڑا ہونے کے بعد جب چلے جاتا نا، چاہے وہ میاں بیوی کے درمیان میں غصہ اور جھگڑا کیوں نہ ہو، چاہے رشتہ داروں کا کیوں نہ ہو، چاہے پڑوسیوں کے ساتھ کیوں نہ ہو، جب غصہ آ جاتا تو انسان کیا کیا کر دیتا، غصے میں طلاق دے دیتا، غصے میں گھر کے کیا ہے سامان پھوڑ دیتا، غصے میں گالیاں دے دیتا، غصے میں کیا ہے خود کا سر پھوڑ لیتا، دوسروں کا پھوڑ دیتا، کیا کیا نہیں کرتا غصے میں۔ غصہ آتے وقت اکیلا ہی آ گیا لیکن جاتے وقت یہ سب لے کے چلے گیا، اس کے اخلاق لے کے چلے گیا، ہاں اس کی شخصیت لے کے چلے گیا۔ کیسی شخصیت، ارے اتنے دن کتنا اچھا سمجھتا تھا، ارے انہیں غصہ ہو گیا تو اس کی اصل حقیقت اب سامنے آئی ہوئی، دیکھو اتنے دن کتنی اچھی عورت سمجھتا تھا لیکن اب معلوم ہوا، دیکھو کیا ہو گیا، پوری شخصیت برباد ہو گئی۔ اس لیے یہ برے اخلاق میں سے ہے غصہ، ٹھیک ہے؟ تو بہرحال اچھے اخلاق والے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے اچھے ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا چوتھی چیز، سب سے بہتر کون، سب سے بہتر وہ ہے جو دوسروں کو فائدہ دینے والا ہو، جو دوسروں کو فائدہ دینے والا۔ کیسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں میں بہتر وہ ہے جو دوسروں کو فائدہ دینے والا ہو۔ صحیح الجامع صغیر میں یہ حدیث موجود ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کو فائدہ دینے والا یہ سب سے بہتر ہیں۔ کا مطلب کیا ہے، چاہے وہ فائدہ آپ مال سے دو، علم سے دو، عمل سے دو، اچھے مشورے سے دو، ہاں کئی چیزیں ہیں جو لوگوں کو فائدہ دینے کی چیزیں ہیں، ہے نا، اگر غریب ہے تو غریبوں کی مدد کر دو، کوئی غریب بچے پڑھ رہے تو ان کے اسکول کے فیس کا انتظام کر دو، چھوٹے بچوں کے کپڑوں کا انتظام کر دو، ہاسپٹل کا کوئی ان کا خرچہ ہے تو وہ ادا کر دو، راشن ہے، اسی طرح کئی کام ہے جو لوگوں کے لیے فائدہ دینے والے کام ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہی سب سے اچھے ہیں۔ دیکھیے اگر ہم ہمارے صحابہ کی زندگیوں میں بھی اگر غور کریں گے نا، تو ہمارے صحابہ کی اچھائی کی گواہی مکے کے مشرک بھی دیتے تھے، دشمن بھی دیتے تھے۔ کیسے معلوم ہے، ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے مکہ میں، جب اسلام قبول کرے تو مسلمانوں کو بہت زیادہ ستایا جا رہا تھا، ٹھیک ہے، بہت زیادہ ستایا جا رہا تھا، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کرے، نہیں بھائی بہت زیادہ ظلم ہو رہا، میں چلے جاتا ہوں یہاں سے، مکہ چھوڑ دے کے دوسری طرف چلے جاتا ہوں حبشہ کی طرف، بول کے نکلے۔ جیسے ہی نکلے راستے میں ایک مکے کا مشرک ملا جس کا نام ابن دغانہ تھا، ابن دغانہ، پوچھا اے ابو بکر کہاں جا رہے، حالانکہ مسلمان نہیں ہے وہ، کافر ہے ابھی تک، کیا بول رہا، کہاں جا رہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے بولے بس جا رہا ہوں بھائی، ہم بہت ظلم کر رہے، میں گاؤں چھوڑ دے رہا ہوں، یہ شاعری چھوڑ دے رہا ہوں، میں نکل جا رہا ہوں، کسی اور طرف چلے جاؤں گا۔ اس مکے کے مشرک نے کیا کہا، اے ابو بکر تم
غریبوں کی مدد کرنے والے، لوگوں کا بوجھ اٹھانے والے، مسافروں کی مدد کرنے والے، رشتوں کو جوڑنے والے، آپ لوگوں کا فائدہ کرنے والے، آپ جیسے لوگ مکہ چھوڑ کے چلے جائیں؟ نہیں ہو سکتا یہ، آپ جیسے لوگ نہ خود نکلیں گے نہ تمہیں کوئی اور نکالنے پر مجبور کرے گا، چلو میرے ساتھ میں تمہاری حفاظت کروں گا۔ کون بلائے؟ مکے کا مشرک ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اخلاق کی گواہی۔ کیسے اخلاق؟ تم لوگوں کی مدد کرنے والے ہیں، تم لوگوں کا فائدہ کرنے والے ہیں، تم کون چھوڑ کے چلے جاتے؟ تمہارا جیسا آدمی نکالنا ہی نہیں چاہیے یہاں سے۔ یہ صحابہ کے بارے میں مکے کے مشرک بولتے تھے کہ ایسا آدمی نہیں جانا۔ آج ہمارے گھر میں ہمارے محلے کے لوگ سب دعا کرتے ہوں گے اللہ انہیں جلدی گھر خالی کر دیے تو اچھا رہتا بول کے، ہاں کرائے کے مکان والے دعا کرتے ہوں گے اپنی اپنی دعاؤں میں، اللہ ایسے شر، ایسے گالیاں، ایسے بدماش قسم کے بدترین لوگ کیسے تو بھی آ گئے، ان کو میری پڑوس، ان کو میرا پڑوسی بنا دیا، اللہ انہوں جلدی نکل جانا۔ کچھ لوگ تو موت کی بھی دعا کرتے، اللہ تو اچھے لوگوں کو، ہاں کیا بولتے، بہت خطرناک لفظ رہتے ہیں مگر ان لوگوں کی، اللہ اس کو اٹھا لیا، اس کو تو بھی نہیں اٹھا لیا بولتے، ہاں اللہ اکبر۔ خود ماں باپ اپنے بچوں کے اخلاق کی گارنٹی نہیں دے سکتے، آج حالات اتنے خطرناک ہیں، سب جگہ ہر جگہ یہ ٹینشن بڑھ رہا ہے۔ بہرحال کیا ہے، لوگوں کو فائدہ دینا، یاد رکھ لیجئے اس بات کو، لوگوں کو فائدہ دینا یہ کیا ہے۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا تھا، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل علیہ السلام پہلی مرتبہ آئے تو یہی باتیں بول کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہی تھی نا، آپ اتنے اچھے اخلاق والے ہیں، آپ کو اللہ ضائع نہیں کرے گا، آپ ٹینشن مت لو، سمجھ رہے نا۔ اسی طرح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی ہم سن چکے کئی مرتبہ، کیا کرتے تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ معلوم ہے؟ خلیفہ بننے کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راتوں کو گشت کرتے تھے، لوگوں کے حالات کیا ہے معلوم کرنے کے لیے، کون غریب، کون مشکل میں، کون پریشانی میں، کس کی بیماری ہے، کس کی تکلیف ہے، یہ دیکھنے کے لیے راتوں کا گشت کرتے تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، ہمیشہ رات کو نکلتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کسی کے گھر میں جاتے ہیں، تھوڑی دیر رہتے ہیں، پھر واپس آ جاتے ہیں۔ یہ معاملہ چلتا رہا کئی دنوں سے، تو ایک صحابی ہے جن کا نام طلحہ بن عبید اللہ ہے، طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے سوچا کہ آخر عمر کیوں جاتے، اس کے گھر میں کیوں جاتے، کیا کرتے ہوں گے، میں دیکھوں گا۔ یہ سوچ کے وہ ایک دن کیا کرے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے پیچھے گئے رات کو۔ جب جیسے ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے واپس چلے گئے، اس کے گھر میں جا کے تھوڑی دیر کے بعد واپس نکلے، تو یہ صحابی اندر گئے، اندر جا کے دیکھتے ہیں تو کیا ہے، ایک بوڑھی ہے جو کہ بستر پہ لیٹی ہوئی ہے، کمزور ہے بالکل۔ اس بوڑھی سے یہ طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں کہ ماں، یہ جو آدمی ابھی آیا، یہ کیوں آتا تمہارے گھر میں روزانہ، یہ کیا کرتا یہاں پر آ کے؟ بوڑھی کہتی ہے کیا کروں بیٹا، میں بیمار اور میں اتنی کمزور، اتنی بوڑھی ہو چکی ہوں کہ میں گھر کے کوئی کام کاج نہیں کر سکتی، وہ روزانہ میرے گھر آتا ہے، میرے گھر کی صفائی کرتا ہے، میرے لیے کھانے پینے کا انتظام کرتا ہے، میرے گھر کے تمام ضروریات پورے کر دے کے واپس چلے جاتا ہے۔ عبید اللہ، طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں کہ وہ کون ہے، تجھے معلوم ہے؟ کہتی ہے کہ میں آنکھوں سے اندھی ہوں بیٹا، میں آج تک نہیں دیکھی اسے وہ کون ہے، اور میں سوال کرتی ہوں تو وہ کبھی جواب بھی نہیں دیا وہ کون ہے، بس آتا ہے، سب چیزیں، یہ تمام گھر کے کام کاج کر کے چلے جاتا ہے۔ طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ افسوس کرتے ہوئے واپس نکلے، اے طلحہ، تو عمر جیسے صحابی پر شک کرنے کے لیے نکلا، اللہ اکبر، تو کیا سمجھ کے گیا تھا اس گھر میں، آخر یہ کیوں جاتے ہیں؟ لیکن یہ عمر ہے جو لوگوں کی ایسی مدد کرتے ہیں، ایسا فائدہ پہنچاتے ہیں، آج کہاں ہیں؟ کسی کی تکلیف ڈھونڈنے والے، کسی کی پریشانیوں کو ڈھونڈنے والے، کبھی کسی کے پاس جا کے پوچھنے والے کہ بھائی آپ کے گھر میں کیا ٹینشن چل رہا ہے، کیا گھر میں حالات ہے، کیسے گزر رہا ہے، کتنے بھائی ہیں، کتنی بہن ہیں، کتنے بچے ہیں، تمہارے گھر میں پڑھائی ہو رہی کیا، تمہارے گھر میں خرچے نکل رہے کیا، تمہارے گھر میں عید، تمہارے گھر میں راشن، تمہارے گھر میں کپڑوں کا انتظام ہو رہا کیا، کبھی کسی کے پاس جا کے پوچھنے دیکھنے والا کوئی ہے آج؟ آج تو لوگوں کے اخلاق اتنے خطرناک، اتنے خطرناک۔ کچھ ہی دن پہلے ایک جگہ دیکھا تھا میں،
نام تو نہیں بتاؤں گا، بہرحال آج ہمارے مسلمانوں کے اخلاق اتنے بگڑے ہوئے، اتنا فخر، اتنا گھمنڈ، اتنا تکبر لوگوں کے اندر آ گیا، لوگوں کو ذلیل، لوگوں کو ایسا دیکھتے ہیں کہ یہ تو بیکار قسم کا ہے۔ ایک جگہ ایک ہوٹل میں گیا تھا میں، چائے پینے کے بعد جس کاؤنٹر پہ آدمی بیٹھا ہوا ہے ہمیشہ پیسے لینے کے لیے جو بیٹھتا ہے، اس کے پاس ایک غریب آدمی بیچارہ مزدوری کرنے والا آیا، آنے کے بعد اس کے ہی ہوٹل سے کچھ چائے پارسل لے لیا، پارسل پنی میں لے لیا، اور آیا آ کے وہاں پر آ کے اتنی عاجزی کے ساتھ پوچھ رہا تھا، سیٹ ایک دو کپ دے دو نا، ایک دو گلاس، چھوٹے جو چائے کے کپ ہوتے نا، ایکسٹرا مانگ رہا تھا، شاید 10 چائے لے لیا تو 10 کی جگہ 10 تو لے لیا، لیکن ایک دے دو نا ریکویسٹ کر رہا تھا وہاں پر کاؤنٹر پہ آ کے، سیٹ ایک دو کپ دے دو نا، کیا پوچھا ایسا، میں پورا منظر دیکھ رہا قریب، بہت افسوس ہوا مجھے، ایک دو کپ دے دو نا، بولا انہیں دوبارہ پلٹا کے، ہٹ جا بے جا ہٹ، اس کے الفاظ اور اس کا چہرہ جو دیکھا میں، اللہ اکبر، پورا دن میرے دل سے وہ افسوس نہیں گیا کہ یہ تکبر، یہ اخلاق مسلمانوں کی، وہ پوچھ رہا کہ صاحب ایک دو کپ اس کی قیمت کیا ہوتی بھائی، ایک روپیہ بھی نہیں ہوتا، 50 پیسے کی بھی قیمت نہیں ہے، اس طرح سے اس غریب کو جھڑکی دے کے بھیج دیا، ہٹ بے ہٹ ہٹ نکل، استغفر اللہ، بیچارہ اتنا اپنے آپ کو شرمندہ محسوس کر کے، سر نیچے کر کے، ایک افسوس کے ساتھ جو جا رہا تھا، یہ کیسے اخلاق ہے، لوگوں کو کیا فائدہ دے سکتے ہم، ہم اپنا فائدہ صرف، مسلمان آج کیا ہے، میری بیوی، میرے بچے، باقی سب لچھے، ایسی زندگی گزار رہے ہیں، ایسی ہی زندگی ہوگی، میں اچھا ہے، میری بیوی، میرے بچے اچھے، باقی مجھے کیا کرنے کا، ارے سگی بہنوں کا فائدہ نہیں کرتے بھائی لوگ، سگے بھائیوں کا فائدہ نہیں کرتے، آج بڑا بھائی مالدار ہے تو چھوٹے بھائی کو پوچھنے والا نہیں ہے، ایک زمانہ تھا اگر بہن بیوہ ہو کے گھر میں آ جاتی اور بہن کے 2-3 بچے بھی ہوتے تو ایک بھائی سنبھالتا تھا، بہن کے بچوں کے سب کے اخراجات خوشی سے وہ سنبھالتا تھا، آج انہیں روتی ہے بیچاری، بھیک مانگتے ہوئے پھرتی لیکن ترس نہیں کھاتا بڑا، اور خاص طور سے عورتیں، اگر بھائی کے دل میں ذری سی بھی محبت آ کے، نہیں بھائی میرا ہی بھائی ہے بیچارہ قرضے میں ہے، میرا ہی بہن ہے بیچارہ، اس کے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، اس کو کچھ میں مدد کر دوں، بیگم پکڑ کے رکھتی، کیا سمجھ رہے، ہاں لے کے جا کے بہن کو دیتے، اپنے بچے نہیں ہیں، میں نہیں ہوں، اپنے گھر کے خرچے نہیں ہیں، اللہ رحم کرے، کتنا خطرناک جملہ ہے یہ، اس کے بھائی کو اس کے بھائی سے مدد کرنے کے لیے روکنا، بہن کی مدد کرنے کے لیے روکنا، خالہ سے ہر چیز ایک ایک روپیہ، ہاں کس کو پوچھ کے، بیگم کو بتائے بغیر ایک روپیہ بھی کسی کو خیرات نہیں کر سکتے، ایسے حالات بنا کے رکھے، نعوذ باللہ، حالانکہ حدیث میں کیا آیا، عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر شوہر کا مال خرچ نہ کرے، ہاں آج تو مرد بھی اتنا آسانی کے ساتھ یہ بول رہے، ہاں مول صاحب ہمارے گھر میں آئی سچ ہے میری بیگم اچ مرد بن کے بیٹھی، بول رہے صاف سیدھی بات بول دے رہے، بولنے کو بھی شرم نہیں آ رہا ان کو، ان کی ضمیر مر گئی ان کی، ایسا خطرناک، ہاں ایک صاحب کو میں خود اپنے آنکھوں کے سامنے کانوں سے سنا جملہ کہ مسجد کے لیے بھائی، ارے لاکھوں کے روپے کروڑوں کے روپے ہے کہیں مسجد مدرسے کے لیے چندہ، کیا سمجھ رہے بیگم کو پوچھے بغیر کیسے دے سکتے ہیں، ہاں اللہ اکبر، کئی لوگوں کو جب ہم پوچھتے ہیں نا بھائی دین کا کام کرنا ہے، کبھی تو بھائی آئے ایک صاحب یہاں پر کچھ تو بھی چندہ لکھا دو، ٹھہرو ٹھہرو ایک منٹ ذرا فون کاٹو، ایک 5 منٹ کے بعد میں کال کر کے بولتا ہوں، کیا ایک 500 دینے کا رہتا ہوں، زیادہ بھی نہیں، وہ 500 بھی بڑی مشکل ہے لو، لیکن پھر بھی 100-200 بھی اگر دینے کا رہتا نا، کیا کرتے ڈائریکٹ نہیں بول دیتے، ٹھیک ہے بھائی لکھا دو میں دے دے تو نہیں بولتے، کیا کرتے ٹھہرو تھوڑا فون کاٹو میں ایک 5 منٹ کے بعد کال کرتا ہوں، 5 منٹ کے بعد کال کر کے ہاں 500 روپے لکھ لو بھائی، اور 5 منٹ میں کیا کرے بیگم کو فون کرتے، اللہ اکبر، ارے دوسروں کو فائدہ دینے والا سب سے اچھا ہے بھائی، جاؤ جا کے ڈھونڈو، کم از کم دوسروں کو فائدہ کرنے کا، چاہے کسی بھی طریقے سے، چاہے مال کے ذریعے، اپنے علم کے ذریعے سے لوگوں کا فائدہ کرو نا، مال نہیں ہے ٹھیک ہے غریب ہے کوئی بات نہیں، علم کے ذریعے سے کسی کو علم سکھا دو، تھوڑا سا اپنا وقت دے دو کسی کی مشکل میں، جا کے کام آ جاؤ اس کا کام کر لو، ایک مشورہ اچھا دے دو کم از کم اس کے لیے، لوگوں کے فائدے کے کام کرنے کے لیے بہت سارے طریقے ہیں، تو کیا ہے بہرحال اللہ کی نظر میں سب سے اچھا وہ ہے جو لوگوں کے
فائدہ لوگوں کا فائدہ کرنے والا. اگر ہم صحابہ ہمارے صحابہ کی سیرتوں کو اگر دیکھیں گے تو اسے کتنے واقعات, جنگ یرموک کا واقعہ, وہ کون سا جنگ یرموک کا, ایسا فائدہ دیکھیے صحابہ, یاد رکھ لیجئے عظمت صحابہ. اور صحابہ کے تعلق سے میرے جتنے بھی ٹاپکس یوٹیوب پر ہے اگر آپ دیکھیں گے بڑی بہترین نصیحتیں اس میں آپ کو مل سکتی ہے. اللہ کے لیے غور کرنا, اور صحابہ کے بارے میں تو ہمیشہ پڑھو, ہمیشہ سیکھو, ہمیشہ سنو. میں بولتا ہوں ہماری زندگیاں بدل سکتی ہیں, ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے, ہمارے اندر عمل کا جذبہ آتا ہے. صحابہ ہمارے لیے نمونہ ہے. جنگ یرموک کا واقعہ, گرمی کے موسم میں جنگ چل رہی ہے, ایک پیاسے صحابی زخموں سے چور, خون میں کیا ہے تیر تلوار لگے ہوئے, بے ہوش ہو کے گرے. پانی پلانے والے آئے, آ کر اس صحابی کو پانی پلانے کے لیے جب قریب گئے تو وہ اسی زخم میں, اسی پیاس کی شدت اور گرمی میں تڑپتے ہوئے بازو میں دیکھے تو ایک دوسرے صحابی اسی طرح گرے ہوئے ہیں, پیاس کی شدت میں تڑپ رہے ہیں. ایسی حالت میں انہوں نے اشارہ کر دیا کہ ادھر, وہاں وہاں پہلے اشارہ کر دیا, صرف وہ زیادہ مجھ سے زیادہ مشکل میں وہ ہے, ادھر جاؤ. پانی پلانے والے لے کے ان کے پاس گئے, وہ تڑپ رہے ہیں, اسی تڑپتے ہوئے بازو میں دیکھے تو ایک اور صحابی گرے ہوئے ہیں, پیاس کی حالت میں تڑپ رہے ہیں. وہ صحابی بھی اشارہ کرتے ہیں کہ مجھے نہیں پہلے پانی پلانا, پہلے ادھر جاؤ, اشارہ کر دیتے ہیں. اب وہ پانی لے کے وہ تیسرے صحابی کے پاس پہنچنے تک وہ تیسرے صحابی شہید ہو چکے تھے. پلٹ کے دوسرے کے پاس آئے تو دوسرے بھی شہید, پلٹ کے پہلے والوں کے پاس آئے تو پہلے بھی شہید ہو گئے. اپنی پیاس کی حالت میں اپنی جان دے دیے, لیکن اس وقت بھی یہ تڑپ تھی کہ میں نے, مجھ سے پہلے ضرورت مند وہ ہے, اس کا فائدہ ہو جائے. اللہ اکبر, یہ صحابہ ہے ہمارے, یہ صحابہ ہے, ان کا فائدہ ہو. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک بکری کا کبھی گوشت کسی کے گھر میں آ جاتا. ایک مرتبہ کا واقعہ وہ بیان کرتے ہیں کہ کسی نے کسی کے گھر میں بھیج دیا تھوڑا سا گوشت. وہ کیا کرتے ہیں, میں نہیں بھائی, میرے سے زیادہ میرا پڑوسی زیادہ ضرورت مند ہے, اس کو بھیج دیے. وہ پھر تیسرے کو, تیسرے چوتھے کو, اس طرح. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں 7 گھر گھومتے ہوئے وہ گوشت پہلے والوں کے پاس پہنچا. مطلب کیا ہے, ہر لینے والے لے کر یہی سوچے کہ میں نہیں, مجھ سے زیادہ ضرورت مند وہ ہے, وہ نہیں اس سے زیادہ وہ ہے, یہ نہیں اس سے زیادہ یہ, پہلے جن کے پاس آیا وہی گوشت پھر واپس ان کے پاس آیا. یہ صحابہ کی زندگیوں سے ہم کو ملتا ہے. دوسروں کا فائدہ ہو, دوسروں کا فائدہ ہو, دوسروں کا فائدہ ہو. ہم کیا کرتے, ہم صبح اٹھے کی کیا پکانا کیا کھانا, دوپہر میں کیا پکانا کیا کھانا, شام میں کیا پکانا کیا کھانا. ہاں ہفتے کے دن گوشت نہیں ملتا, جمعہ میں پہلے سے جما کے رکھ لینا فریج میں. اتنا کھاتے بناتے سب کچھ ہونے کے بعد بھی شادی میں فنکشن میں جاتے ہیں نا, ایسا ٹیبل پہ وہ مشقاب لے کے آتا نا, ایسا بھاگ کے لے لیتے سب سے پہلے, ادھر پہلے میرے کو دے. کون مشقاب لاتا, دیکھتے رہتے, ادھر ہاتھ بھی چلتا, منہ بھی چلتا, نظر بھی چلتے رہتے, انہیں کہاں گیا, انہیں پہلے میرے پاس آنا. ہاں نان ویج بریانی آئے تو بازو والے کو ویج بریانی بن کے جاتی, وہ میرے کو ہونا, پہلے میرے کو ہونا, میرا فائدہ ہونا. اللہ اکبر, لوگوں کا کیا فائدہ کر رہے ہیں, اپنے آپ سے سوال کرنا, میری اپنی ذات سے لوگوں کا کیا فائدہ ہو رہا. ہر عورت اگر یہ سوال کر لے, ہر مرد یہ سوال کر لے کہ میری وجہ سے کس کا کیا فائدہ ہو رہا, کس کا فائدہ. آپ ایک مرتبہ اپنی زندگی کی, پچھلی زندگی جو گزری نا, اس پر تھوڑا سا نگاہ ڈالو. آج تک میری عمر 20 سال, میری 25, میری 30, میری 40 سال, میری وجہ سے لوگوں کا کیا کیا فائدہ ہوا, لوگوں کا, دوسروں کا کیا فائدہ ہوا. اپنے گھر والوں کے علاوہ شوہر, بیوی, بچے, بھائی, بہن, ان سے ہٹ کے لوگوں کا میں کتنا فائدہ کر چکی ہوں, کر چکا ہوں. اپنے آپ سے سوال کر لینا, اگر نہیں ہوا آج تک تو کرنے کی کوشش کرنا, کریں گے نا انشاءاللہ, کسی کے بھی ذریعے سے. انشاءاللہ بھی نہیں بول سکتے ہیں, انشاءاللہ لوگوں کا فائدہ کرنے والا اللہ کے نزدیک سب سے بہتر ہے, سب سے بہتر. فائدہ کرنے کے لیے صرف مال کی ہی ضرورت نہیں ہے, اچھی بات سے بھی فائدہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا, اچھی بات سے بھی فائدہ ہو سکتا ہے. ہم تو ہمارے باتوں سے بھی لوگوں کا نقصان کر دیتے ہیں, اچھے مشورے نہیں, برے مشوروں سے لوگوں کا نقصان کر دیتے ہیں. اللہ کے لیے غور کرنا. یہاں پر ایک بات یہ بھی یاد رکھ لیجئے, لوگوں کے لیے ہم جو دعا کرو بولتے ہیں نا بھائی,
ہمیشہ کیا کرتے, مول صاحب دعا کر دو, دیدی باجی پھوپھی خالہ جو بھی ملتے, دعا میں خیال رکھنا, تھوڑا دعا میں خیال رکھنا, دعا میں خیال رکھنا. اللہ کے لیے یاد رکھو, لوگوں کو دعا کے لیے کہنے سے زیادہ بہتر ہے ایسا عمل کرو کہ لوگوں کے دلوں سے آپ کے لیے دعا نکلے. ہاں, دعا کرو, دعا کرو بولنے سے شاید وہ کرتا نہیں کرتا نہیں معلوم, کم از کم ایسے اخلاق بناؤ, ایسے اعمال کرو, آپ کو بولنے کی ضرورت نہ پڑے, آپ کے وہ اخلاق, آپ کے وہ عمل سے لوگ خود ان کے دل سے دعا نکلے ان کے, ایسا عمل کر کے جاؤ. اللہ کے لیے غور کرنا تو یہ دوسروں کو فائدہ دینے والے سب سے بہتر, بولے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اسی طرح کیا ہے پانچویں چیز, سچی زبان اور پرہیزگار. سچی زبان اور پرہیزگاری کیسا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں بہتر وہ ہے جو مخموم دل والا ہو اور سچی زبان والا ہے. پوچھا اللہ کے رسول, سچی زبان والا تو معلوم ہے سچ بولنے والا, سمجھ میں آ گیا, لیکن یہ مخموم قلب کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, جو پرہیزگار ہو, گناہ نہ ہو, بغض نہ ہو, حسد نہ ہو, ایسے دل کو بولتے مخموم قلب. مطلب دل کے اندر حسد, جلن, یہ تمام چیزیں, تکبر وغیرہ نہ ہو, صاف دل والا اور سچی زبان والا, یہ سب سے بہتر ہے. ہاں, اس کا مطلب جھوٹ نہ بولو, ہمیشہ سچ بولا کرو, جھوٹ سے بچو, کیونکہ یہ جھوٹ بڑا خطرناک گناہ ہے. اب وہ جھوٹ کے اوپر کتنی حدیثیں آیتیں ہیں, اللہ اکبر, وہ تو بہت زیادہ ہے, وہ الگ ٹاپک ہو جاتا, لیکن اللہ کی نظر میں اگر سچے بننا چاہتے ہو, اچھے بننا چاہتے ہو تو سچ بولو. اللہ کی نظر میں اچھا بننا ہے تو دنیا میں ہم کو سچا بننے کی ضرورت ہے. جھوٹ بول کر بھروسہ توڑنے سے بہتر ہے سچ بول کر رشتہ توڑ دیا جائے, یہ بہتر ہے. یاد رکھو ایک بات, کیا ہے؟ جھوٹ بول کر بھروسہ توڑنے سے بہتر ہے سچ بول کر رشتہ توڑ دیا جائے, کیونکہ رشتہ تو پھر جڑ جائے گا لیکن بھروسہ کبھی نہیں جڑتا. بھروسہ ٹوٹ جاتا ہے تو وہ جڑنا بہت مشکل ہے, رشتہ تو ٹوٹ جاتا جڑ جاتا ہے. تو اس لیے جھوٹ سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے. کیا ہے سچ کو, ایک جگہ میں نے اور بھی پڑھا تھا, بہرحال کیا ہے سچ کے بارے میں, سچ کو تمیز نہیں ہے بات کرنے کی. کس کو نہیں ہے؟ سچ کو تمیز نہیں ہے بات کرنے کی. جھوٹ کو دیکھو کتنا میٹھا بولتا ہے, ہے نا, جھوٹ کتنا میٹھا ہوتا ہے, کتنا اچھا بولتا ہے جھوٹ. سچ اس کو تمیزش نہیں ہے. سچ بولتا نا, جو لوگ بولتے اس کو, ارے تمیز نہیں ہے کیسے بات بولتا بھائی, ہے کہ نہیں؟ لیکن جھوٹ بولنے والا گھما پھرا کے ایسا میٹھے بات بولتا, بہت اچھا لگتا لوگوں کو. اللہ کے لیے غور کرنا, ٹھیک ہے. اسی طرح ایک شاعر لکھتا ہے, کہتا ہے کہ سیکھ نہیں پایا میں میٹھے جھوٹ کا ہنر. کیا؟ سیکھ نہیں پایا میں میٹھے جھوٹ کا ہنر, کڑوے سچ نے کئی لوگ چھین لیے مجھ سے. کڑوے سچ نے کئی لوگ چھین لیے مجھ سے, کیونکہ سچ بولتا ہے تو لوگ بھاگ جاتے نا بھائی. ہاں, چھین لیے مجھ سے. اللہ کے لیے غور کرنا. اس لیے بہرحال جھوٹ سے اپنے آپ کو بچانا ہے, چاہے شادیوں کے معاملے میں ہو, چاہے کاروباری معاملے میں, ہر معاملے میں جھوٹ بڑا خطرناک ہے. آج جھوٹ کی بنیاد پر رشتہ بنتا ہے, ہاں, اس کے بعد ایک مہینہ بھی نہیں ہوتا طلاق ہو جاتی. کیوں؟ بچے کو دیکھو بھائی, کیا ہے بچہ؟ ارے ہمارا بچہ نمازی, کیونکہ انہیں ایک مہینہ تھوڑا داڑھی شیونے کر کے رکھتا نا, لڑکیوں کو دیکھنے کا رہتا, اس لیے نمازی بننے کے لیے انہیں بس وہ ایک ڈپلیکیٹ لگا لیتا. دیکھنے آئے سنو لڑکی والے, ارے نمازی کتے بیچارہ, دیندار کتے, ایسا اجتماعات میں جاتا کتے, ان لوگ یہ دیندار ہے بول کے الحمدللہ لڑکیاں والے سمجھ لینا, بعد میں اس کی حقیقت معلوم ہو جاتی. اور پھر کیا ہے بھائی, جھوٹ تو آج اتنا خطرناک, اتنا خطرناک, انہیں جس گاڑی پہ گھومتا وہ دوستوں کی ادھار پہ لائی ہوئی, ٹھیک ہے نا, انہیں جو کپڑے پہنتا وہ دوسروں کے لائے ہوئے, انہیں جو سٹائل کرتا نا, چاہے وہ ہاتھ کی پہننے والی گھڑی ہو یا پیروں میں پہننے والے جوتے ہو, سب کیا ہے دوستوں سے لیے ہوئے. جھوٹ جھوٹ جھوٹ, اب وہی جھوٹ سب سے بڑا فیس بک, ہاں جھوٹ کا اڈا ہے وہ تو. کیا ہے فیس بک, واٹس ایپ, ایسے ایسے امیجز رکھو کہ یہ, ہاں یہ میں چھوں, یہ گھر میرا چھ, یہ گاڑی میری چھ, اب ان کی محبت پوری اس کے ادھار پہ لائے ہوئے چیزوں سے ان کو محبت ہو جاتی. اچھا پھر اس کو کہیں کو محبت ہوتی بھائی, ہاں ان کو محبت, اس کو محبت ہو جاتی اس کے میک اپ کی خوبصورتی پہ, یہ بھی جھوٹ. اس کی میک اپ کی خوبصورتی سے جو تصویر بھیجتی نا,
इसकी वजह से वो समझ लेता बहुत खूबसूरत है, चलो मैं इससे रिश्ता कर लेता हूँ। इसके उधार के लाए हुए सामान, इसके उधार के लाए हुए गाड़ी और घर को देख के उन्होंने भी झूठ को सच समझ लेते। जब ये दो झूठ मिलते हैं तो एक महीना भी नहीं गुजरता, हकीकतें सामने आ जाती हैं, जिंदगियां बर्बाद होती हैं। इसे अल्लाह के लिए गौर करना। इसलिए झूठ बड़ा खतरनाक चीज। आज तो झूठ इतना आम हो गया, इतना आम हो गया, आप एक 10 रुपए की कोई चीज भी खरीदने के लिए चले जाओ, हाँ दुकानदार क्या बोलता, अजी ये 20 रुपए की चीज है, आप बोलेंगे 15 में दे दो, वो बोलेगा नहीं खरीदी है मेरी 15 की। उसको कौन पूछा खरीदी, उसको कौन पूछा खरीदी कि तुम 15 में लाए 12 में लाए, तेरे को क्या जरूरत है भाई, तू देना है तो दे, 15 में नहीं देना है तो मत दे। अब हम लोग अभी क्या, अभी अभी शॉपिंग गुजरा ना, शॉपिंग का महीना गुजरा नहीं, बहुत सारे लोगों के लिए शॉपिंग का महीना गुजरा, कौन सा, रमजान का महीना, एक दिन चूड़ी, एक दिन चप्पल, एक दिन सैंडल, एक दिन और क्या है बुरखा, मेकअप, ये वो, बहुत सारे लोग आए ऐसे रमजान को टाइम पास में गुजार के आए, सो बड़े फखर से बोलते बाहर। तो बहरहाल वो अलग टॉपिक है, वक्त भी बहुत ज्यादा हो जाता। अब वो भी जाके बोलते ना कैसा देखो, हाँ हमको नहीं पहचान रहे, हम परसों में चाहे नहीं तुम्हारे दुकान पे, हम तो हमेशा तुम्हारे दुकान पे आते, तुम इतना ज्यादा रेट बोल रहे, परसों में 200 में दिए थे ना, आप 300 कहीं को बोल रहे, पूरा झूठ, औरत पूरा झूठ बोलते, अल्लाह अकबर। हाँ नहीं बोलते, अल्लाह अकबर, अल्लाह के लिए गौर करना। ये झूठ की बुनियाद पर चाहे कारोबार, चाहे कपड़ा, चाहे रिश्ता, कोई भी चीज खरीदो बेचो मामलात करो, ये बड़े खतरनाक चीजें होती है, ठीक है। इसी तरह छठवीं चीज, बेहतर कौन, तुम में बेहतर वो है जो घर वालों के लिए बेहतर है। क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतर हो, तिर्मिजी की रिवायत। हाँ छठवीं चीज है ये, क्या है, बीवी के लिए बेहतर है, क्योंकि इस्लाम में अगर कोई माँ बोले ना कि मेरा बेटा बहुत अच्छा, भाई बोले ना कि मेरा भाई बहुत अच्छा, बहन बोली कि मेरा भाई बहुत अच्छा, कबूल नहीं। इस्लाम में कौन अच्छा, शरीयत में बीवी बोलना मेरा शोहर अच्छा बोल के, क्योंकि उन्होंने ज्यादा जिंदगी वक्त और गुजारते ना, कुछ सालों के बाद उन्होंने बोलना हाँ भाई मेरे शोहर अच्छे बोले तो वो मर्द अच्छा, उसकी गवाही कबूल है, वो अच्छा आदमी है। अल्लाह के लिए गौर करना, क्योंकि माँ की मोहब्बत अलग है भाई, उन्हें शराबी भी रहे तो अच्छा बोल देती, लेकिन बीवी है ना थोड़ा गुस्से में आए तो हकीकत निकाल देती ना, हाँ जब मालूम पड़ता उसको, एक साल मोहब्बत से खुशी से हर चीज दे दिया, थोड़ा घर को चले गए मायके में जाने के बाद, अब वो रमजान में 10,000 का कपड़ा भी दिलाया तो उन्होंने बोल देते गुस्से में आ रहे उन्होंने क्या दिलाया जी, उन्होंने तो ये है ऐसे है वैसे, पूरा बोल देते पूरे हकीकत। अल्लाह के लिए गौर करना। आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का घर का हाल क्या था, यहाँ पर एक बड़ा अहम बात मैं बताना चाहता हूँ, थोड़ा सा गौर से सुन लीजिए। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा क्या है, जब सवाल हुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में क्या करते हैं, घर में हम तो बाहर देखते हैं लेकिन घर में क्या करते, आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि हमारे साथ हमारे घर के काम काज में हाथ बटाते हैं। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक थे, घर वालों के लिए अच्छा का मतलब घर में बीवी के साथ या घर वालों के साथ उनकी मदद करना। फिर इसी तरह एक बात ये भी याद रखो, आयशा रजी अल्लाह तआला का घर क्या था, कैसा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी बीवियां थी उनके घरों की हालत क्या थी, भाई मिट्टी की दीवारें, एक छोटी बात बोल रहा हूं लेकिन बड़ी अहम है, मिट्टी की दीवारें, छत क्या था, खजूर के जो दरख्त होते हैं ना उनके फांटे, या नहीं तो कभी कभी एक चादर एक कपड़ा ओढ़ देते थे ऊपर से, कुछ भी नहीं सिर्फ खजूर के पत्ते। और दरवाजा जो था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का कभी बंद नहीं हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरवाजा, मतलब दरवाजा नहीं सिर्फ एक कपड़ा लटका हुआ रहता था। अच्छा घर कितना बड़ा था भाई, आयशा रजी अल्लाह तआला अगर सो जाती घर में रात को, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर नफिल नमाज पढ़ने के लिए उठते, रुकू में सजदे में जाते वक्त इशारा करते, आयशा रजी अल्लाह तआला अपने पैरों को नजदीक कर लेती, अल्लाह के रसूल सजदा करते, इतना छोटा घर। एक आदमी सो गया तो दूसरे आदमी के लिए नमाज पढ़ने की जगह नहीं है, ऐसा घर। घर का सामान क्या है, अल्लाह अकबर, एक चटाई, एक चारपाई, एक घास से बुना हुआ एक तकिया, और एक दो बर्तन आटा रखने के लिए, एक प्याला पानी पीने के लिए, उसके अलावा घर में कोई सामान नहीं, कोई सामान नहीं। फिर घर 3-3 महीने तक चूल्हा नहीं सिलगता था, 3-3 महीने क्या खाते थे, दो काली चीजें खाते थे, क्या काली, एक पानी पी लेते थे, खजूर खा लेते थे बस, कभी कोई तोहफे में दूध ला के दे दिया, कुछ तो भी दे दिया तो खा लेते थे, 3-3 महीना चूल्हा नहीं सिलगता था। आयशा रजी अल्लाह तआला ना कहती है कि कभी ऐसा नहीं हुआ हमारी जिंदगी में, 3 दिन भी हम पेट भरकर खा के 3 दिन गुजारे हो, ऐसा कभी नहीं हुआ हमारी जिंदगी में।
یہ سب چیزیں میں کیوں بولا؟ اس لیے بولا 11 بیویاں تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حالت میں گزر رہی تھی، لیکن کبھی کسی بیوی کی طرف سے ایک بھی شکایت نہیں آئی. کیا نہیں آئی؟ ایک بھی شکایت نہیں آئی، ایک بھی شکایت نہیں آئی. مطلب کیا ہے اس کا؟ دنیاوی عارضی چیزیں خوشیوں کی ضمانت نہیں ہے، یاد رکھ لیجئے یہ جملہ. یہ جو چیزیں ہیں نا ہم جو ڈیکوریٹ عارضی چیزیں کا مطلب یہ جو ڈیکوریشن کر کے رکھ لیے نا ہم اپنے گھروں کے یا کوئی بھی ضروریات کی چیزیں ہو، ہر چیز لوگوں کو اچھا دکھنا، بھائی یہ اچھا دکھنا، یہ اچھا دکھنا، ایسا رہنا، ویسا رہنا، گھر میں یہ بھی ہونا، وہ بھی ہونا، یہ دنیا کی عارضی چیزیں خوشیوں کی ضمانت نہیں. یہ ہمارے گھر کے کلر، یہ پینٹنگ، یہ پردے، یہ بیڈ، یہ ٹی وی، یہ خوشیاں نہیں لا سکتی، یاد رکھ لو. اس سے خوشی کبھی نہیں ملتی. اگر ان چیزوں سے خوشی ملتی تو گھر میں جھگڑا کیوں ہوتا؟ اگر ان چیزوں سے خوشی ملتی تو گھر میں ناراضگی کیوں ہوتی؟ یہ ہمارے صحابیات کے گھر تھے، دنیاوی اعتبار سے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن گھر میں ایک مرتبہ بھی شکایت نہیں ہے. سمجھ رہے نا؟ اللہ کے لیے غور کرنا اس بات کو. پھر اسی طرح ساتویں چیز، تھوڑا جلدی بول دوں گا انشاءاللہ. کیا ہے بھائی، میرا وقت بھی قریب کیا ہو ہی گیا. بہرحال بہترین چیزوں میں سے ساتویں چیز یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین عورت وہ ہے، عورتوں کے لیے بولے، بہترین عورت بننا چاہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین عورت وہ ہے جب بھی اس کا شوہر اسے دیکھے تو خوش کر دے، جب بھی اس کا شوہر اسے حکم دے تو اطاعت کر لے، جان اور مال میں اگر شوہر کسی چیز کو پسند نہ کرے تو اس میں مخالفت نہ کرے. نسائی کی روایت ہے. یہ بہترین عورت ہے. اچھی عورت وہ کون؟ شوہر دیکھے تو خوش رہنا ہمیشہ. کون؟ شوہر خوش رہنا. فنکشن ہال میں گئے تو فنکشن ہال والے سب خوش رہنا، یہ بہترین عورت کی نشانی نہیں ہوتی. ہمارا فنکشن میں جانے کا مقصد ہی کیا ہوتا؟ ہمارا میک اپ کرنے کا مقصد ہی کیا ہوتا؟ ہماری عورتوں کا، چاہے ڈریسنگ کرنے کا، یہ تمام چیزوں کا مقصد کیا ہوتا؟ کہ جتنے لوگ مجھے فنکشن میں دیکھیں گے سب میری تعریف کرنا، سب مجھے اچھی بولنا. یہ اگر نیت ہے تو پھر آپ کا وہ کپڑا پہننا بھی گناہ ہے جس نیت سے تم پہن رہے ہو. شوہر خوش ہو جائے، اس کے لیے خوبصورت بنے تو وہ عورت اچھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حکم دیے تو اطاعت کر لینا. اب یہ ایک حدیث اتنی جامع ہے، اگر اس کو ہم سمجھنے بیٹھیں گے تو آدھا گھنٹہ لگ جاتا. اللہ کے لیے غور کرنا. شوہر حکم دیا جائز کام کا، اس میں شوہر کی بات مان لینا، یہ اچھی عورت. جانو مال میں کسی چیز کو پسند نہیں کرا شوہر، نہیں جی یہ تمہاری یہ چیز اچھا نہیں لگ رہی مجھے، یہ کپڑا اچھا نہیں لگ رہا مجھے، یہ مت پہنو، یہاں مت جاؤ. اگر شوہر حکم دے دیا، جائز حکم ہے، اس کو مان لینا، تب جا کے عورت بہتر بن سکتی ہے. خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، زندگی میں کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بھی ناراض نہیں ہوئے. خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ بھی ناراض نہیں ہوئے بھائی، اللہ کے رسول ناراض نہیں ہوئے. کیوں؟ کیونکہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسی خدمت کری، ایسی اطاعت کری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، ناراض ہونے کا موقع ہی نہیں دی نا. ناراض ہونے کا موقع ہی نہیں دیے تو ناراض کہاں سے ہوں گے؟ ہاں، آج ایسی عورت کو بولتے ہیں بیکار عورت ہے، انہیں کیا بولے تو شوہر بولے سو سن لیتی، انہیں کیسا بولے تو ایسا منڈی ہلاتی، انہیں نکو بولے تو نہیں جاتی، آؤ بولے تو آتی. یہ انسان ہے کہ کیا ہے انہیں؟ ایسا نہیں رہنا. ہاں، کون ہوشیار عورت، کون ٹیلنٹڈ، شوہر ادھر کھینچے تو انہوں ادھر کھینچنا، اس کو بولتے ٹیلنٹ، ہے کہ نہیں؟ آج ایسا بن گیا، آپ پہلے سے دماغ ایسا بنا کے رکھ لیے، ٹی ویوں میں، سیریلوں میں اچھا وہ سکھاتے نا، کیسا جھگڑا کرنا، کیسا لڑائی لڑنا، اس کو بولتے مشہور عورت بولتے ہیں کہ نہیں؟ اللہ اکبر، نہیں ہوتا. سمجھ رہے نا؟ تو بہرحال کیا ہے، شوہر اور بیوی کے مسئلے تو کیا ہے بھائی، ہم ہمیشہ بولتے ہی رہتے ہیں، ہمارے ہر لیکچر میں کچھ نہ کچھ تو ہوتے ہی رہتا. بہرحال تو یہ موضوع بھی بہت لمبا تھا، تو کیا ہے، ہمیشہ بیوی شوہر کے لیے یا شوہر بیوی کے لیے بہتر بولے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کب؟ اگر شوہر بیوی کی ضرورتیں پوری کر دیا تو انہیں بہتر، اگر بیوی شوہر کی اطاعت کر لی تو انہیں بہتر، دونوں بھی بہتر بن سکتے ہیں اللہ کی نظر میں. لیکن آج شادی بولے تو مصیبت، شادی بولے تو مصیبت، میاں بیوی بولے تو ایک دوسرے کے لیے مصیبت. کیسی مصیبت معلوم ہے؟ ایک جگہ ایک مرتبہ مول صاحب بیان کرے بھائی کام، ایک بیان میں کیا بولے، بیان کرتے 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 کیا بولے کہ دیکھو جو دنیا میں مصیبتوں کو اٹھاتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کی مصیبتوں کو دور کر دیتا. یہ بیان پورا قیامت کا سن لیا، شوہر گھر کو جا کے سیدھا اپنی بیوی کو اٹھا لیا کرتے.
क्या जी तुम बयान में गए कि तुम फिल्म को जाके आए, मेरे को कहीं को उठा ले रहे? नहीं बेगम, अभी मुल साहब बोले थे दुनिया में कौन मुसीबतों को उठा लेता कि अल्लाह उसकी खयामत की मुसीबतों को दूर करता, कहते अब तेरे से ज्यादा मुसीबत क्या है मेरे को, इसलिए तेरे को उठा लिया बोला। समझ रहे ना, ये आज मुसीबत बना के रख लिए, मुसीबत हम बना लिए, मुसीबत हम बना लिए अपनी जिंदगियों को, लेकिन मुसीबत है नहीं। हाँ, हमारे नबी और हमारे सहाबा की जिंदगियों को देखेंगे तो मुसीबत नहीं है, अल्लाह के लिए गौर करना। ठीक है, तो बहरहाल आठवीं चीज, बेहतरीन कलाम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चार कलमे सबसे बेहतरीन है, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये बेहतरीन कलाम बोले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर इसी तरह दूसरी हदीस में है कि सबसे बेहतरीन अमल ये है कि तू दुनिया से इस हाल में जाए कि तेरी जुबान अल्लाह के जिक्र से तर हो, तेरी जुबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर हो। ये दो हदीसें भी सही अलजामे में हैं। तो बहरहाल इंसान को हमेशा अल्लाह का जिक्र करते रहना चाहिए। अब नवी चीज क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेहतर वो है जो जल्दी खर्ज अदा करने वाला हो। सही नसाई की रिवायत है। बेहतर कौन? कर्जा लिया तो कर्जा जल्दी अदा करने वाला, ये बेहतर है। अल्लाह के लिए गौर करना, अल्लाह की नजर में सबसे बेहतर ये है। आज क्या है, अपने देश में आधे से ज्यादा रिश्ते, इसलिए आधे से ज्यादा रिश्ते उधार दिए हुए रुपए वापस मांगने से टूट जाते हैं, है कि नहीं? उधार दिए हुए रिश्ते वापस मांगने से रिश्ता टूट जाता। आज हालत ऐसी है, किसी ने किसी दुकान पर लिख कर ये लगा दिया कि उधार एक जादू है, मतलब दुकान में उधार पूछने के लिए आते हैं ना भाई लोग, तो उसने लिख कर क्या लगा दिया, उधार एक जादू है, हम देंगे तुम गायब हो जाएंगे। इसलिए उधार मांगो मत, ये जादू है। ठीक है ना, तो बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा आदमी वो है जो उधार अगर लिया तो उसे जल्दी जल्दी से जल्दी क्या है, कर्ज अदा कर देना चाहिए। दसवीं चीज, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम, जब सवाल हुआ कि बेहतर क्या है, इस्लाम की कौन सी चीज बेहतर है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खाना खिलाओ और वाकिफ ना वाकिफ को सलाम करो, ये बेहतरीन चीज है। सही बुखारी की रिवायत। यानी गरीब लोगों का, चाहे घर का राशन का हो या फिर खाने का इंतजाम हो, मुसाफिर का, किसी मिस्किन का, हमेशा खाना खिलाना ये इस्लाम की बेहतरीन चीज़ों में से है। फिर इसी तरह वाकिफ ना वाकिफ को सलाम करना, मुसलमान औरत को, मुसलमान मर्द को, चाहे जानते या नहीं जानते सलाम करते रहना, ये इस्लाम की बेहतरीन चीज़ बोले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहीं पर मैं अपने बात को ख़त्म करते हुए ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हम सबको कुरान सुन्नत के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।